3 तरह के जरूरतमंद जब तुम्हारे दरवाजे पर आए तो उन्हीं खाली हाथ वापस मत लौटाना, वरना क्या होगा, तुम गरीब हो जाओगे। क्या होगा, तुम तबाह हो जाओगे। परेशानियां तुम्हें जकड़ लेंगी, तुम्हारी जिंदगी मुश्किलात से भर जाएगी, तुम्हारे नसीब के दरवाजे हमेशा के लिए बंद हो जाएंगे और रिज़्क की बरकत तुमसे छीन ली जाएगी। ये 3 जरूरतमंद तुम्हारे लिए आजमाइश हैं, आजमाइश। इनकी मदद जरूर करना, इनकी मदद करना, तुम्हारे रिज़्क में इजाफा होगा और तुम्हारे नसीब के बंद दरवाजे भी खोल के रख देगा। लेकिन सुनो, अगर तुमने इन्हें खाली हाथ वापस लौटा दिया, माल के होने के बावजूद भी अगर तुमने इन 3 लोगों की मदद ना की, इनको रोटी ना खिलाई, इनकी जरूरतों को पूरा ना किया, तो याद रखना, तुम तो क्या, तुम्हारी नस्लें भी उजड़ जाएंगी। इन 3 लोगों की बद्दुआ तुम्हारी नस्लों को उजाड़ के रख देंगी। अल्लाह अकबर। तुम गरीब हो जाओगे, परेशानी में जकड़े जाओगे, नाकामी के शिकंजे में जकड़े जाओगे। मेरे भाइयों, आखिर वो कौन से 3 लोग हैं कि जब वो दरवाजे पर आए तो हर हाल में उनकी मदद करनी चाहिए, उन्हें खाली हाथ वापस नहीं लौटाना चाहिए। फरमाया, नंबर 1, जब कोई यतीम बच्चा तुम्हारे दरवाजे पर आए तो उसे मत झिड़कना। यतीम बच्चे को खाली हाथ वापस मत लौटाना, क्योंकि वो पहले ही माँ बाप की शफकत से महरूम है। उसके दिल में एक ऐसा खला है जिसे कोई नहीं भर सकता, जिस खला को दुनिया की कोई भी चीज, महंगी से महंगी चीज नहीं भर सकती। जब वो तुम्हारे दरवाजे पर आता है तो अल्लाह के बाद वो तुम ही अपना सहारा समझ कर आता है। खुदारा उस यतीम बच्चे की उम्मीदों को मत तोड़ना, क्योंकि उसे हौसला देने वाला कोई नहीं, कोई सीने लगाने वाला नहीं उसे। वो तुम्हारे दरवाजे पर ये जानते हुए आया है कि शायद यहां से उसे एक वक्त का खाना मिल जाएगा। अगर तुमने उसे ठुकरा दिया, अगर तुमने उसे एक वक्त का खाना ना दिया, तो याद रखना, अल्लाह किसी भी मोड़ पर तुम्हारा मददगार नहीं बनेगा। किसी भी मोड़ पर अल्लाह तुम्हारी मदद नहीं करेगा। फिर अल्लाह भी तुम्हें ठुकरा देगा अगर तुमने उसके गरीब और यतीम बच्चे को ठुकरा दिया। अगर तुमने अल्लाह के गरीब बंदे को ठुकरा दिया तो फिर याद रखना, अल्लाह तुम्हें अपने दरवाजे से ठुकरा देगा। अल्लाह दूर कर देगा तुम्हें रिज़्क के हलाल से। फिर अल्लाह तुम्हें ऐसी गुर्बत के गड्ढे में डालेगा, ऐसी गुर्बत की दलदल में फंसाएगा कि तुम्हें बाहर निकलने को कोई रास्ता ही नहीं मिलेगा। यहाँ पर मैं तुम्हें एक दिल दहला देने वाला वाकया सुनाता हूँ। एक यतीम बच्चा जिसके कपड़े फटे हुए थे और पांव नंगे थे, मदीने की गली के एक कोने पर बैठा हुआ था। वो अपनी आंखों में आंसू लिए खामोश होकर आसमान की तरफ देख रहा था। ऐसे लगता था कि वो बच्चा किसी से शिकवा कर रहा है। लोग उसके पास से तो गुजर रहे थे, लोग उसके करीब से तो गुजर रहे थे, मगर किसी ने उसकी हालत जार पर तवज्जो ना दी। वो कहते हैं ना, जब हाथ और साथ दोनों कोई छोड़ जाता है तो फिर अल्लाह ताला उंगल पकड़ने वाला कोई ना कोई भेज ही देता है। अल्लाह का करना ऐसा हुआ, उसी गली से मेरे रसूल करीम का गुजर हुआ, मेरे नबी का गुजर हुआ उसी गली से। जब मेरे नबी ने उस बच्चे को देखा तो आप फौरन करीम आका रुक गए, उस बच्चे के पास गए, उस बच्चे के पास गए और इस अंदाज से उससे पूछा जिस तरह एक माँ तोतली जुबान से अपने नन्हे बच्चे से उसके रोने की वजह पूछती है। जिस तरह एक माँ तोतली जुबान से, तोतले लहजे से अपने नन्हे से बच्चे से उसके रोने की वजह पूछती है ना, तो मेरे रसूल करीम ने भी बच्चे से कुछ इस तरह पूछा, तोतले अंदाज में, प्यारे लहजे में पूछा। फरमाया, बेटे, ओ मेरे बेटे, तुम यहाँ अकेले क्यों बैठे हो? क्या हुआ तुम्हें? तुम्हें किसने मारा है? किसकी जुर्रत हुई तुम्हें मारने की? बताओ ना। बच्चे ने सर झुकाते हुए कहा, या रसूलल्लाह, मेरे माँ बाप दुनिया से चले गए हैं। बच्चे ने सर झुकाया और दुख भरे लहजे में कहा, या रसूलल्लाह, मेरे माँ बाप दुनिया से चले गए।
جن کے سر سے ماں باپ کا سہارا چھین لیا جائے پھر انہیں یتیموں کی سی زندگی گزارنی پڑتی ہے. جن کے سر سے ماں باپ کا سہارا چھین لیا جائے نا پھر وہ دوسروں کے اترے ہوئے کپڑے پہنتے ہیں, پھر وہ دوسروں کا بچا ہوا کھانا کھاتے ہیں. کہنے لگا اس وقت میرا کوئی نہیں ہے, نہ کوئی عزیز نہ رشتہ دار, اور میرے پاس نہ کھانے کے لیے کچھ ہے اور نہ ہی پہننے کے لیے کچھ ہے. میں دن بھر بھوکا رہتا ہوں اور رات کو جب نیند آتی ہے تو مسجد کے قریب جا کر سو جاتا ہوں. میرے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس بچے کی توتلی باتیں سن بھی رہے تھے اور ساتھ میں رو بھی رہے تھے. بچے نے مزید کہا, یا رسول اللہ میں آسمان کی طرف دیکھ کر روتا ہوں, اپنے آنسو بہاتا ہوں کہ شاید اللہ میری فریاد سن لے. میں ہر رات یہی سوچتا ہوں کہ فلاں کا باپ بھی زندہ ہے. پوری رات میری یہ سوچنے میں گزر جاتی ہے کہ فلاں کا باپ بھی زندہ ہے, فلاں بچے کی ماں بھی اس کے پاس ہے, فلاں کی ماں بھی زندہ ہے, لیکن میرا باپ مجھے چھوڑ کر کیوں چلا گیا, میری ماں مجھے چھوڑ کر کیوں چلی گئی, میری ماں مجھے تنہا کیوں چھوڑ گئی. کیا میں نے اللہ کا کوئی ایسا گناہ کیا تھا, میں نے اللہ کا کیا بگاڑا تھا, میں نے اللہ کا کوئی ایسا گناہ کیا تھا کہ مجھے یوں بے سہارا کر دیا گیا. پھر اس بچے نے اپنی چھوٹی مٹھی کو آسمان کی طرف بلند کرتے ہوئے کہا, روتے ہوئے کہا, او میرے مالک اللہ, اگر تو نے مجھے ایسے ہی پریشان اور بے سہارا ہی چھوڑنا تھا تو پھر مجھے دنیا میں بھیجنے کی کیا ضرورت تھی. اگر تو نے مجھے ایسے ہی پریشان رکھنا تھا, بے سہارا رکھنا تھا, بھوکا رکھنا تھا, پیاسا رکھنا تھا تو مجھے دنیا میں بھیجنے کی کیا ضرورت تھی. اگر ماں کے سائے کے بغیر ہی میں نے جینا تھا, اگر میں نے باپ کی شفقت سے محروم ہی رہنا تھا تو پھر میری زندگی کا مقصد کیا تھا, پھر میری زندگی کا مقصد پریشانی تھی. ہائے, اس کی درد بھری باتیں سن کر رسول کریم کی آنکھیں نم ہو گئیں. رسول کریم نے بچے کے قریب بیٹھ کر فرمایا, بچے کیا تم اس بات پر راضی ہو کہ محمد تمہارا باپ بن جائے, محمد تمہارا باپ بن جائے, عائشہ تمہاری ماں بن جائے اور تم ہمیشہ کے لیے میرے بیٹے بن جاؤ, تم ہمیشہ کے لیے میرے گھر میں رہو, تم ہمیشہ کے لیے عائشہ کے ساتھ رہو, تم ہمیشہ کے لیے میں محمد کے ساتھ رہو. ہائے, یہ سنتے ہی یتیم بچہ حیرت سے آپ کی طرف دیکھنے لگا اور روتے ہوئے بولا, یا رسول اللہ, یا رسول اللہ, کیا آپ واقعی مجھے اپنا بیٹا سمجھ رہے ہیں, کیا آپ نے واقعی مجھے اپنا بیٹا بنا لیا ہے. رسول کریم نے فرمایا, بچے تو نہیں جانتا کہ جس کا سہارا کوئی نہ ہو اس کا سہارا محمد ہی ہوتا ہے. آج سے تم میرے بیٹے ہو اور آج سے کوئی تمہیں یتیم نہیں کہے گا, کیونکہ تیری ماں بھی زندہ ہے اور تیرا باپ محمد بھی زندہ ہے. آج سے کوئی تجھے یتیم نہیں کہے گا. پھر میرے رسول کریم نے بچے کا ہاتھ تھاما اور اسے اپنے گھر لے گئے. وہ بچہ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے حوالے کرتے ہوئے میرے نبی نے فرمایا, عائشہ آج سے تو اس کی ماں ہے اور میں اس بچے کا باپ ہوں. میری عائشہ آج سے تو اس کی ماں ہے اور میں اس کا باپ ہوں. اب سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے بچے کو صاف ستھرے کپڑے پہنائے, صاف ستھرے کپڑے پہنائے, خوشبو لگائی. آئے میں قربان جاؤں, سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کا کردار امت کی عورتوں کے لیے ایک مثالی سبق ہے, مثالی سبق ہے. غور کریں, توجہ طلب بات ہے. جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یتیم بچے کو اپنے ساتھ گھر لائے تو عائشہ صدیقہ نے اتنا بھی نہیں کہا, یا رسول اللہ یہ کس کا بچہ اٹھا کر لے آئے ہو, اتنا بھی نہیں کہا. آج کی عورتوں کی طرح سیدہ نے شکوہ نہیں کیا, سیدہ نے کوئی بھی بات نہیں کی کہ ہم کسی غیر کا بچہ کیوں پالیں, ہم کسی اور کے بچے کے لیے کیوں قربانی دیں. انہوں نے یہ اعتراض نہیں کیا. سیدہ نے اتنا بھی اعتراض نہیں کیا کہ اللہ ہمیں اپنا بچہ دے گا, ہم کسی اور کے بچے کی دیکھ بھال کیوں کریں. نہیں نہیں نہیں, بلکہ سیدہ عائشہ صدیقہ نے بغیر کچھ کہے, بغیر کوئی لفظ بولے اس بچے کو محبت سے گلے لگایا. رسول کریم نے جیسے ہی فرمایا نا, فرمایا عائشہ آج سے تو اس کی ماں ہے
اور میں اس کا باپ ہوں۔ یہ سنتے ہی سیدہ عائشہ صدیقہ نے اس ننھے سے بچے کو سینے لگایا، اسے نہلایا، صاف ستھرے کپڑے پہنائے اور اپنے ہاتھوں سے اسے کھانا کھلایا۔ سیدہ عائشہ صدیقہ نے نہ صرف بچے کی جسمانی ضرورتوں کا خیال رکھا بلکہ اس کی روح کو بھی محبت سے بھر دیا، بچے کی روح کو بھی پیار سے بھر دیا۔ بچے کو بھول گیا کہ وہ یتیم بچہ تھا، کیونکہ وہ جانتی تھی کہ یہ یتیم بچہ صرف نبی کا بچہ نہیں بلکہ یہ اللہ کا بندہ بھی ہے، یہ اللہ کی مخلوق میں سے ہے۔ آج کل کی عورت شاید کسی یتیم کو ایک گلاس پانی دینے سے بھی کترائے، کسی یتیم بچے کو ایک گلاس پانی پلانا گوارا نہیں کرتی، لیکن سیدہ عائشہ صدیقہ نے ہمیں سبق دیا کہ محبت اور شفقت کا تعلق خون یا رشتہ داری سے نہیں بلکہ محبت اور شفقت کا تعلق دل کی پاکیزگی سے ہوتا ہے۔ ایمان سے بتاؤ میرے بھائیو، کیا کوئی عورت یہ ہمت کر سکتی ہے کہ کسی یتیم کو اپنے ہاتھوں سے کھانا کھلائے، کسی غیر کے بچے کو اپنے ہاتھوں سے پانی پلائے، اسے نہلائے، اس کا سہارا بنے، اس کی پیشانی چومے، اسے اپنے بچوں سے بھی بڑھ کر پیار دے، اسے مرے ہوئے ماں باپ کی کمی محسوس نہ ہونے دے؟ کوئی عورت ایسا کر سکتی ہے؟ اگر ایسا نہیں کر سکتی تو پھر ہمیں اپنے دلوں میں جھانک کر یہ سوچنا چاہیے کہ ہم کہاں کھڑے ہیں۔ اگر کوئی عورت ایسا نہیں کر سکتی، اتنی ہمت نہیں کر سکتی، تو پھر ہمیں اپنے دلوں میں جھانک کر یہ گہری سوچ لینی چاہیے کہ ہم اس وقت کہاں کھڑے ہیں اور ہمارے عمل دین کے عظیم درس سے کتنے دور ہیں، ہمارے کام دین کے عظیم درس سے کتنے دور ہیں۔ جو کام آج کی عورتیں کرنے سے گھبراتی ہیں، جو کام آج کل کی عورتیں کرنے سے کتراتی ہیں، وہ مشکل ترین کام امت کی ماں نے کر کے دکھائے۔ میرے رسول کریم نے فرمایا جو شخص یتیم کی پرورش کرے، اس کے ساتھ محبت کرے، جو شخص کسی یتیم کی پرورش کرے، اس کے ساتھ محبت کرے، اس کے سر پر شفقت بھرا ہاتھ رکھے، فرمایا وہ قیامت کے دن میرے ساتھ جنت میں اس طرح ہوگا۔ یتیم کی کفالت کرنے والا شخص، یتیم کی دیکھ بھال کرنے والا شخص، وہ قیامت کے دن میرے ساتھ جنت میں اس طرح ہوگا جس طرح یہ دونوں انگلیاں ایک دوسرے کے ساتھ ملی ہوئی، ایک دوسرے کے ساتھ جڑی ہوئی۔ اب وہ بچہ نہ صرف نبی کریم کی زیر کفالت رہا بلکہ مدینے کے لوگوں کے لیے ایک مثال بھی بن گیا کہ یتیموں کے ساتھ کیسا حسن سلوک کرنا چاہیے۔ اللہ اکبر۔ تو فرمایا اگر رزق میں برکت چاہتے ہو تو کبھی بھی دروازے پر آئے کسی یتیم بچے کو خالی ہاتھ واپس مت لوٹانا، حسب استطاعت اسے ضرور کھلانا، پھر دیکھنا تمہارے گھر میں رزق کی بارش کیسے برستی ہے۔ فرمایا نمبر 2، بیوہ عورت۔ ایک بیوہ عورت جس کا سہارا چھن چکا ہو، جب مدد کی امید لے کر تمہارے دروازے پر آتی ہے، جب ایک بیوہ عورت مدد کی امید لے کر تمہارے دروازے پر آتی ہے تو وہ در حقیقت تمہارے اخلاق کا امتحان لینے آتی ہے، تمہارے اخلاق کو آزمانے کے لیے آتی ہے۔ اس کی مدد کرنے والا عمل تمہیں جلد از جلد مالا مال کر دے گا، لیکن اسے مایوس کرنا نہ صرف اس کی روح کو زخمی کرے گا بلکہ یہ تمہارے لیے اللہ کی ناراضگی کا سبب بھی بنے گا۔ پھر جب اللہ ناراض ہوتا ہے، پتہ ہے کیا ہوتا ہے؟ پھر اللہ تعالیٰ اپنی دی گئی نعمتوں کو بھی واپس لے لیتا ہے۔ یہاں پر میں تمہیں ایک سبق آموز واقعہ سناتا ہوں۔ مدینے کے ایک چھوٹے سے کچے گھر میں ایک بیوہ عورت اپنے 2 معصوم بچوں کے ساتھ بیٹھی تھی۔ مدینے کا شہر ہے، ساتھ ہی ایک چھوٹا سا گاؤں ہے۔ گاؤں کے اندر ایک کچا گھر ہے، اس گھر کے اندر ایک بیوہ عورت اپنے 2 معصوم بچوں کے ساتھ بیٹھی تھی۔ بچوں کے چہروں پر بھوک کے آثار تھے اور وہ ماں سے بار بار کھانے کا سوال کر رہے تھے۔ چھوٹا بچہ ماں کی طرف دیکھ کر بولا، امی آج کھانے کو کچھ ملے گا؟ یہ سن کر ماں کا دل ٹوٹ گیا، لیکن وہ زبردستی مسکرا کر بولی، بیٹا ابھی تو کچھ نہیں ملے گا، لیکن صبح کا انتظار کرنا پڑے گا، صبح ہوتے ہی کھانے کا بندوبست ضرور کروں گی۔ اب بچوں کو جھوٹے بہانے سے سلا کر وہ رات بھر جاگتی رہی اور آسمان کی طرف دیکھ کر کہتی رہی، یا اللہ میرے بچوں کا کیا قصور ہے، میرے ان یتیم بچوں کا کیا قصور ہے، اپنے پیارے حبیب کے صدقے میرے لیے رزق کے دروازے کھول دینا،
इतने में सुबह का सूरज तुलू हुआ। वो औरत बाजार गई, लोगों से मदद मांगी, लेकिन किसी ने उसकी फरियाद ना सुनी, किसी ने उसकी मदद ना की। आखिरकार वो एक घने से दरख्त के नीचे जाकर बैठ गई। रास्ते में एक दरख्त आता था, थकी हुई थी, दरख्त के नीचे जाकर बैठ गई। आंखों में आंसू लिए सोचती रही कि क्या दुनिया में कोई भी उसके बच्चों के लिए एक वक्त की रोटी नहीं दे सकता। दुनिया के सखी मर गए हैं। इतने में एक नेक दिल शख्स का वहां से गुजर हुआ। उसने जब इस औरत की हालत जार देखी, इस औरत के चेहरे पर भूख के आसार देखे, तो एक बहुत बड़ा थैला था उस अजनबी शख्स के पास। उस अजनबी शख्स ने जब इसके चेहरे पर भूख के आसार देखे ना, जब गौर किया कि ये बेचारी 3 दिन की भूखी है, तो उस अजनबी शख्स के पास एक बहुत बड़ा थैला था। उस अजनबी ने क्या किया, वो थैला इसी औरत के हवाले कर दिया। इस औरत के हवाले करते हुए कहा कि ऐ औरत, ये एक अमानत है, मेरे पीर और मुर्शिद ने मुझे दी थी। और साथ में कहा था कि जब किसी औरत के चेहरे पर भूख के आसार देखना, तो बस ये थैला उसी के हवाले कर देना। 10 साल हो गए हैं मैं आप जैसी औरत को ढूंढ रहा हूं, तलाश कर रहा हूं। 10 साल के अंदर एक आप ही औरत मुझे मिली है जिसके चेहरे पर भूख के आसार हैं। ये लीजिए अपनी अमानत और मुझे जाने दीजिए। जब औरत ने इस थैले को खोला तो देखकर हैरान रह गई कि थैले के अंदर सोने के सिक्के थे। वो थैला सोने के सिक्कों से भरा हुआ था। अब सोने के सिक्कों से भरे हुए थैले के अंदर से एक छोटी सी पर्ची निकली। उस पर्ची के ऊपर लिखा था कि ये तुम्हारे सब्र की जजा है। ऐ औरत, तुम्हारी जिंदगी में जो गुर्बत आई, परेशानियां आई, मुसीबतें आई, तो तूने सब्र किया, सब्र का दामन मजबूती से पकड़ा, बस ये तेरे सब्र की जजा है। आज से तेरे अच्छे वक्त शुरू हो गए, आज से तेरी गुर्बत के वक्त खत्म हो गए। ये औरत वहां से उठी, दरख्त से उठी, खुशी खुशी वापस अपने घर की तरफ जा रही थी कि रास्ते में उसने एक ऐसे माजूर शख्स को देखा जो रो रहा था और कह रहा था, लोगों, जो मैंने किया वो कभी भूल कर भी न करना। एक माजूर की आवाज आ रही थी ना, उस आवाज में ये अल्फाज थे, लोगों, जो मैंने किया वो कभी भूल कर भी न करना। औरत ने जब रोने की आवाज सुनी तो उसका दिल भर आया। उस शख्स की तरफ बढ़ी, रोने वाले शख्स की तरफ बढ़ी कि देखूं तो सही कि ये कौन है और क्या चाहता है। जब ये औरत उस शख्स के पास पहुंची, उसके करीब गई, जब उसे देखा तो देखकर हैरान रह गई कि ये तो वही मालदार शख्स था जिसके दरवाजे पर ये औरत बच्चों के लिए रोटी मांगने के लिए गई थी। तो उसने इसे झिड़क दिया था और धक्के देकर घर से बाहर निकाल दिया था। इसे बेइज्जत करके धक्के देकर घर से बाहर निकाल दिया। आज उसका हाल ये था कि बेयारो मददगार होकर, बेबस होकर, माजूर होकर एक दरख्त के नीचे पड़ा रो रहा है, चीख रहा है और कह रहा है, लोगों, जो मैंने किया वो कभी भूल कर भी न करना। मेरे पास माल भी था, दौलत भी थी, सब कुछ था। दरवाजे पर आए जरूरतमंदों को धक्के देकर घर से बाहर निकाल देता था। जो मैंने किया वो कभी न करना। अल्लाह के नाम पे कुछ ना कुछ जरूर देते रहना। अगर नहीं दोगे तो तुम्हारा हशर भी ऐसे ही होगा जैसे आज मेरे साथ हशर हो रहा है। हाय, मालदार शख्स को इस हाल में देखकर ये गरीब औरत कहने लगी, लोगों, कभी भी किसी दुखियारी औरत को अपने दरवाजे से खाली हाथ मत लौटाना। कभी भी माल के होने के बावजूद भी किसी बेवा औरत को उसकी जरूरत पूरी किए बगैर अपने घर से खाली हाथ वापस मत लौटाना, वरना याद रखना जो खुदा देने की ताकत रखता है वो वापस लेने की ताकत भी रखता है। तो फरमाया नंबर 3, भूखा मुसाफिर। जब भूखा मुसाफिर तुम्हारे दरवाजे पर आए तो भूखे मुसाफिर को भी खाली हाथ वापस नहीं लौटाना, कुछ ना कुछ जरूर देकर ही उसे भेजना। तो ये 3 लोग ऐसे हैं, जब भी तुम्हारे दरवाजे पर आए तो इनकी जरूर मदद करना। इनकी मदद करना तुम्हें माला माल बना देगा और इन 3 लोगों को झिड़कना तुम्हें कंगाल कर देगा, तुम्हें गुर्बत की दलदल में फंसा के रख देगा।